ہر ایک انسٹیٹیوشن آف دا اسٹیٹ جو اس کو پی ڈی پی کی ونگ بنا دیا گیا. آج ہم اس ایک مقام پہ پہنچے ہیں کہ آج کا جو نوجوان ہے وہ کھلے عام ٹویٹر پہ یا فیس بک پہ بول رہے ہیں میں نے پی ایچ ڈی کیا ہے، ماسٹرز کیا ہے، ٹاپر ہوں، تو میں بندوق کیوں نہیں اٹھاؤں؟ اگر میرے میرٹ کا قتل کیا جائے گا، اگر ایک چالیس سال، قریباً چالیس سال کا بچہ جو چیف منسٹر کا کزن ہے، جس نے چالیس سال میں کوئی ایگزام پاس نہیں کیا، جس کی سرٹیفکیٹس بھی شاید الیجڈلی فیک ہے، وہ اسٹیٹ لیول ایگزام میں دوسرے نمبر پہ آتا ہے، تو وہ پی ایچ ڈی والا پی ایچ ڈی کیوں کر رہا تھا؟ یہ یوتھ کے نغمے ہم نے بہت سنے، پی ڈی پی یوتھ کے، ان کی فوٹو اپرچونیٹیز بہت سنی، گورنمنٹ کا ایک ایک فنڈنگ اسکیم پکڑ کے یہ اپنے ورکروں میں بانٹ دیتے ہیں، وہ کوئی بھی اسکیم پھر فوٹو کھنچواتے ہیں. لیکن جب نتیجہ سامنے آیا، جب ہم نے اپنی انٹرنل انکوائری کی جو ہم پچھلے کچھ دنوں سے کر رہے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ پچھلے پچاس ساٹھ سال میں کسی حکومت کے ہوتے ہوئے ایروژن آف انسٹیٹیوشنل سینکٹیٹی اس حد تک ہوا ہے.